چار چیزیں، چار مخلوقات ایسی ہیں جن کو اللہ سبحانہ وتعالی نے بذات خود اپنے ہاتھ سے پیدا فرمایا ہے. اس کے علاوہ جتنی بھی مخلوقات ہیں ان کو اللہ سبحانہ وتعالی نے لفظ کن کے ذریعہ سے پیدا فرمایا ہے. پہلی مخلوق جس کو اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنے ہاتھ سے پیدا فرمایا ہے عرش، اللہ رب العالمین کا عرش جس پر وہ مستوی ہے. دوسری مخلوق جس کو اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنے ہاتھ سے پیدا فرمایا قلم، جس کے ذریعہ سے اللہ سبحانہ وتعالی نے تمام مخلوقات کی تقدیر کو لکھا ہوا ہے. اور تیسری مخلوق جس کو اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنے ہاتھ سے پیدا فرمایا ہے، سجایا ہے، وہ جنت عدن ہے جس کا ہم اور آپ سے اللہ رب العالمین نے انشاءاللہ وعدہ فرمایا ہے. اور چوتھی مخلوق جس کو اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنے ہاتھ سے پیدا فرمایا ہے، وہ ہے ہمارے اور آپ کے والد محترم حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.